بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیکٹیکل کے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین گرامی، حضرت انسان کی شخصیت کے مختلف طرح کے پہلو ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو بعض لوگ جانوروں سے اس قدر پیار اور محبت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ انسانی عقل بھی شرما جائے، اور دوسری طرف بعض لوگ ان بے زبانوں پر اس قدر ظلم و زیادتی کر ڈالتے ہیں کہ ایک عام انسان کا خون بھی کھول جاتا ہے۔ ایسی ہی کچھ داستان اس بندر کی بھی ہے جس کی ماں کو ظالم شکاریوں نے مار ڈالا، اور اس کے بعد وہ جنگل میں بالکل اکیلا تھا۔ ناظرین، بیشتر جنگلی جانوروں کا کاروبار اب زیادہ تر ممالک میں غیر قانونی قرار دیا جا چکا ہے، لیکن آج بھی ان جانوروں کو لالچ کی وجہ سے مارا اور پکڑا جاتا ہے تاکہ کالے بازار میں بیچ کر ان کے عوض 4 پیسے کمائے جا سکیں۔ ایسا ہی ملک انڈونیشیا بھی ہے جہاں پر ان جانوروں کو پکڑنے اور ان کو بیچنے پر پابندی ہے، لیکن لوگ باز کہاں آتے ہیں۔ اس علاقے کے لوگ جنگل کے قریب رہتے تھے، اور اس جنگل میں اس نایاب نسل کے بندر رہتے تھے جن کو بعض لوگ غیر قانونی طور پر مار کر ان کے اعضاء کالے بازار میں بیچ ڈالتے تھے۔ یہ ظالم شکاری کسی بھی طرح کی انسانیت سے عاری ہوتے ہیں، اور ان کو پرواہ نہیں ہوتی کہ مارا جانے والا جانور مر جائے گا تو اس کے بچوں کا کیا ہوگا۔ ان شکاریوں کا ایک گروہ آج بھی جنگل میں بندروں کو مارنے نکلا ہوا تھا، اور بدقسمتی سے یہ بندر اور اس کی ماں بھی ان کی نظروں سے چھپ نہ سکے۔ شکاریوں میں سے ایک نے بندوق سیدھی کی اور اس بندر کی ماں پر گولی چلا دی۔ اس کا نشانہ ٹھیک لگا اور یہ ماں اپنے بچے سمیت زمین پر آ لگی۔ شکاریوں نے خوشی کا اظہار کیا، اور ادھر یہ بےکس ماں اپنے بچے کو دیکھتے ہوئے دم توڑ چکی تھی۔ شکاریوں نے اس کی ماں کو اٹھا کر اسے اپنے مقصد کے لیے اپنے پاس رکھ لیا۔ اب یہ بندر کا بچہ اکیلا ہو چکا تھا اور اسے بھی قید کر لیا گیا۔ شکاریوں کے وہ کسی بھی کام کا نہیں تھا، لیکن پھر بھی ان نے اسے یوں بھاگنے نہ دیا۔ خیر، اس کی خوش قسمتی کہیں یا بدقسمتی، لیکن یہ قید ہو گیا، کیونکہ جنگل میں اس نے ویسے بھی اب کسی درندے کے ہاتھوں یا بھوک کے ہاتھوں مر ہی جانا تھا۔ خیر، یہ شکاری اسے اٹھا کر گاؤں لے آئے، اور ان میں سے ایک شکاری اسے اٹھا کر اپنے گھر بھی لے گیا۔ اس کے پاس اس بندر کے معصوم بچے کو رکھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، لیکن پھر بھی اس نے اسے آزاد نہ کیا۔ اس کے اور اس کے ساتھ والے گھر کے درمیان ایک تنگ گلی تھی جہاں سے کوئی بھی نہ گزرتا تھا، اس لیے اس نے اس بندر کے بچے کو وہاں پر دیوار کے ساتھ باندھ دیا۔ اب یہ بیچارہ بے زبان گردن کے ساتھ بندھی ایک زنجیر سے ہمیشہ بندھا رہتا، اور اس کے پاس ٹھیک سے بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں تھی۔ اسے کبھی کبھار کھانے کو کچھ مل جاتا، لیکن اکثر وہ بھوکا ہی رہتا، جس وجہ سے اس کی صحت کا کوئی حال نہ رہا تھا۔ بدقسمتی سے 2 فٹ کی یہ جگہ ہی اب اس کا گھر تھی جہاں پر وہ تقریباً 1 سال سے بندھا رہا، اور اس اجنبی دنیا میں اس کے لیے اب کسی بھی طرح کی آسانیاں نہیں تھیں۔ لیکن ابھی اس کی مشکلات ختم نہیں ہوئی تھیں، کیونکہ اس کو اس شکاری نے ایک وجہ سے یہاں پر قید رکھا تھا۔ اس کو کبھی کبھی اس کا مالک دیوار سے کھول کر اپنے دوستوں کے سامنے گھسیٹتا ہوا لے جاتا، اور یوں ان لوگوں کا تو کچھ اچھا وقت گزر جاتا، لیکن اس بے زبان جانور کے جسم پر آنے والی خراشیں ہفتوں مندمل نہ ہوتیں۔ یہ بندر دل ہار چکا تھا اور اس کو اپنی موت سامنے نظر آتی تھی، لیکن ہر ظلم کا اختتام ایک نہ ایک دن ضرور ہوتا ہے۔ اس علاقے میں چونکہ شکار اور جانوروں کی قید غیر قانونی ہے، اس لیے ایسے لوگوں کا پتہ لگانے کے لیے کئی ادارے بھی کام کر رہے ہیں، اور اس بندر کی خبر بھی اس ادارے کے ایک جاسوس تک پہنچی، اور اس کی خبر پر فوراً سے اس بندر کو آزاد کرانے کا منصوبہ بنایا گیا۔ ان لوگوں کو پتہ چلا کہ یہ بندر کا بچہ 2 سال کا تھا تو قید ہو گیا تھا، اور اب گزشتہ 1 سال سے وہ انہی زنجیروں میں بند ہے۔ ان لوگوں نے پولیس کو بھی ساتھ لیا، کیونکہ یہ لوگ اکثر لڑائی جھگڑے پر اتر آتے ہیں اور اپنے جانور کو یوں چھوڑتے نہیں ہیں، لیکن انہیں کیا معلوم تھا کہ یہ بندر آخر آزاد کرائے جانے پر کچھ ایسا بھی کر سکتا ہے۔ یہ لوگ اپنی تمام تر کوششوں کے بعد اس بندر کے مالک کے گھر تک پہنچ گئے، اور ان کو یہ بندر بھی اس تنگ گلی میں نظر آ چکا تھا۔ اس کے اس ظالم مالک سے جب ان لوگوں نے بات کی تو اتفاق سے اس نے کسی بھی طرح کی مزاحمت نہ کی، اور فوراً اس بندر کو ان لوگوں کو دینے پر رضامند ہو گیا۔ یہ لوگ خوشی خوشی اس بندر کے پاس گئے تاکہ وہ اسے کھول کر اپنے ساتھ لے جا سکیں، اور ان کے مطابق یہ بندر بھی ان کے عمل سے بہت زیادہ خوش ہونا تھا، لیکن اس نے تو آگے سے ان لوگوں پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ جو بھی اس جانور کے پاس جانے کی کوشش کرتا، یہ بندر اس پر زور زور سے اپنے ناخنوں سے وار کرنے کی کوشش کرتا۔ وہ انسانوں سے شدید نفرت کرتا تھا، اور اس کے لیے سب انسان برابر ہی تھے۔ اپنی ماں کو اپنے سامنے مرتا دیکھنے سے لے کر ایک جگہ پر 1 سال بندھے رہنے تک،
اس نے انسانوں کا کبھی کوئی ایسا چہرہ نہ دیکھا تھا کہ اس کو پتہ ہو کہ اس مخلوق میں بھی کوئی رحم دل لوگ بستے ہیں، اور ایسا بھی کوئی ان لوگوں میں ہو سکتا ہے جو کہ ان کو نقصان پہنچانے کے بجائے شاید اس کی مدد کر رہا ہو۔ ان لوگوں نے اس کو کھولنے کی بہت زیادہ کوشش کی، لیکن وہ آگے سے شدید غصے کا اظہار کیے جا رہا تھا اور ہاتھ پاؤں قریب آنے والے کو مارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس وجہ سے مجبوراً ان لوگوں کو آخری حربہ استعمال کرنا ہی پڑا۔ ان لوگوں کو اس بات کا بھی ڈر تھا کہ اگر ان نے اسے ایسے ہی تنگ کیا تو ہو سکتا ہے کہ یہ جھٹکوں کی وجہ سے اپنی گردن ہی زنجیر کی وجہ سے توڑ ڈالے۔ چنانچہ ان لوگوں نے بھی اس پر بندوق سیدھی کر لی اور اس پر بے ہوش کرنے والا ڈارٹ چلا دیا گیا۔ وہ جلد ہی اس دوائی کے اثر کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا اور اب یہ لوگ اسے اٹھا کر لے جا سکتے تھے۔ ان لوگوں نے اس کو ایک پنجرے میں بند کیا اور اٹھا کر اپنی جگہ پر لے گئے، لیکن ابھی مشکلات ختم نہیں ہوئی تھیں۔ ایسے جانور کو کسی بھی طرح جنگل میں فوراً نہیں چھوڑا جا سکتا، کیونکہ ایسے جانوروں کا انسانوں کی طرف غم و غصہ کسی معصوم انسان کی جان لے سکتا ہے۔ اور یوں ان لوگوں کے سامنے اب سب سے بڑا اور مشکل حل طلب مسئلہ یہ تھا کہ کیسے اس بندر کو واپس انسانوں کے ساتھ نارمل کیا جائے اور اس کے اندر موجود غصے کو کسی بھی طرح کم کیا جائے۔ اس جانور کو ان لوگوں نے پھر سب سے پہلے ٹھیک اور پیٹ بھر کے خوراک دینا شروع کر دی۔ اگرچہ وہ ایک جنگل نما جگہ پر تھا، لیکن وہ اس چار دیواری کے اندر ابھی بھی آزاد نہ تھا۔ یہ جاندار انسانوں کے ساتھ بہت ہی جلدی مانوس ہو جاتے ہیں، لیکن اس بے زبان پر اس قدر مظالم ڈھائے گئے کہ یہ کسی بھی طرح انسانوں پر اعتبار نہیں کر رہا تھا اور کسی انسان کو اپنے پاس تک نہ آنے دیتا تھا۔ ادھر جس ادارے نے اس بندر کو آزاد کرایا تھا، انہوں نے اس کے مالک پر کیس کر دیا کیونکہ اس نے غیر قانونی کام کیا تھا۔ اسے جب پوچھا گیا کہ اس نے کیوں اس کو قید کیا تھا تو اس نے صاف انکار کرتے ہوئے کہا کہ اس نے اس کو نہیں قید کیا، بلکہ اس کے ایک دوست نے اسے یہ لا کر دیا تھا۔ اس بندر کو اورانگوٹین انفارمیشن سینٹر OIC نامی ادارے نے ریسکیو کیا، اور ان کا کہنا ہے کہ اگرچہ یہ جانور ابھی بھی اس ظلم کو نہیں بھولا، لیکن اب وہ جلد ہی صحت مند ہو کر جنگل میں چھوڑا جانے کے قابل ہو جائے گا۔ OIC والوں کے مطابق یہ بندر خوش قسمت ہے کہ اسے وقت رہتے آزاد کرا لیا گیا، ورنہ سالوں سال بندروں کو یوں ہی ظالم لوگ قید رکھتے ہیں۔ اگرچہ اس کو اس کی ماں تو واپس نہیں مل سکتی، لیکن اس کے گلے میں اب لوہے کی زنجیر بھی نہیں تھی اور وہ تاریک تنگ قبر نما گلی بھی اس کا گھر نہیں تھی۔ اب اس کو سمیٹرن اورانگوٹین کنزرویشن پروگرام نامی ایک ادارہ پال رہا ہے، جو کہ ان جانوروں کی حفاظت اور ان کی مدد کے لیے بنا ہے۔ اگرچہ یہ بندر آزاد ہو گیا تھا، لیکن یہ اس نسل کا پہلا اور آخری جانور ہرگز نہیں ہے جسے قید کیا گیا ہو۔ ہر سال سینکڑوں کے قریب ایسے بندر قید کر کے انسان اپنا شوق پورا کرتے ہیں، اور ان جانوروں پر بے تحاشا ظلم و ستم کیا جاتا ہے۔ انسانوں کے ظلم کا اس سے بڑھ کر اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ ان جانوروں کی آبادی اب گھٹتے گھٹتے لاکھوں سے دنیا کے اس حصے میں محض 60,000 کے لگ بھگ رہ چکی ہے۔ تقریباً 1 سال تک کسی رحم دل انسان کا انتظار کرنے والا یہ جانور اب آزاد ہے، اور اسے اب انسانی رحم دلی اور محبت کا وہ چہرہ یقیناً دیکھنے کو ملے گا جو کہ وہ برسوں سے نہ دیکھ سکا تھا۔ OIC نامی اس ادارے کا کہنا ہے کہ ان کی ٹیم ان بندروں کے لیے موت اور حیات کے درمیان فرق ہے، اور اگر وہ کوششیں نہ کرتے تو کب کی ان جانوروں کی آبادی اس مخصوص علاقے سے ختم ہو چکی ہوتی۔ پولیس نے اس جانور کے مالک پر ٹھیک سے مقدمہ نہ چلایا، اور اس کو اس وجہ سے چھوڑ دیا گیا کہ اس نے اسے جنگل سے نہیں پکڑا تھا، اور دوسری وجہ اس کو رہا کرنے کی یہ بتائی گئی کہ اس نے فوراً اس بندر کو حوالے کر دیا تھا، اور کسی بھی طرح کی مزاحمت کرنے کی اس نے کوشش نہیں کی تھی۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوست احباب کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔